یہ سارا جو کچھ جرائم میں آپ ملوث ہیں یہ بند کریں. آج بھی آپ کے پاس وقت ہے. اس ملک پہ رحم کریں, 25 کروڑ عوام پہ رحم کریں. جائیں معافی مانگ لیں اڈیالہ جیل میں عمران خان سے. وہ فتح مکہ پہ یقین رکھنے والا بندہ ہے, وہ آپ کو معاف کر دے گا. ملک کو آگے چلنے دیں. نہیں کریں گے تم تو خس و خاشاک کی طرح بہ جاؤ گے. لوگ پھر اس پرامن عوامی انقلاب کی بجائے پھر دوسرا انقلاب لائیں گے جس میں تمہارے نام و نشان مٹ جائیں گے. Never has one man scared the establishment, the political parties as much as it is right now. You look at television, there is only one man which is featuring. Their worry is how to keep me out. The people on the other, how to get me in. The majority of public wants me in. These mafias and the military, how to keep me out. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेजबान नवाज भुट्टो. नाजरीन, अटक, क्वेटा, सरगोदा, गुजरात, लाड़काना, जियारत, मुल्तान, खुशाब, फैसलाबाद, लाहौर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, कराची, पाकिस्तान का कोई ऐसा शहर नहीं है जहां धांधली की सदाएं बुलंद न हो रही हों. नाजरीन, ये पाकिस्तान की तारीख रही है कि पाकिस्तान में न तो इलेक्शन कमीशन एक आज़ाद इदारा है, ना आज़ाद इदारा बन सका है, और ना ही पाकिस्तान के अवाम ने वो जो जनरेशन टू जनरेशन मूव कर रही हैं, किसी भी जनरेशन ने पाकिस्तान में कभी भी फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन नहीं देखे. हम नहीं जानते कि फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन क्या होते हैं, किस तरह होते हैं. इसके बावजूद के अवाम के वोट को तहफ़्फ़ुज़ फराम किया गया है आइन में. इसके बावजूद के अवाम के वोट को तहफ़्फ़ुज़ फराम किया गया है पार्लियामान की तरफ से, फराम किया गया इलेक्शन एक्ट की तरफ से. लेकिन हमारे मुल्क की ये बदकिस्मती है कि हमारे पास कवानीन सिर्फ कमज़ोर के लिए बनते हैं. जी नाज़रीन, सिर्फ कमज़ोर के लिए बनते हैं. कमाल है ना कि नवाज शरीफ हार रहे थे, मरियम नवाज हार रही थी, शहबाज शरीफ हार रहे थे, हमजा शहबाज हार रहे थे, ख्वाजा आसिफ हार रहे थे. तो फिर ये लोग कैसे जीत गए? और ऐसी लातादाद कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं जहां पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब में बुरी तरह से हार रही थी. और हैरत की बात तो ये है कि कराची, ये कराची है नाज़रीन, इस कराची में अभी 2 वीडियो क्लिप्स मेरे बराबर में चल रहे होंगे, आप देख रहे होंगे कि ये वो जो है वो अपना बैलेट पेपर्स हैं जो रद्दी की टोकरी में फेंके गए थे. जी नाज़रीन, ये वही बैलेट पेपर्स हैं जो रद्दी की टोकरी में फेंके गए थे. और ये बैलेट पेपर मेरे ख्याल में जो है मुत्तहदा मजलिस अमल है या उसका कोई रहनुमा है, अब जिनकी इंतखाब निशान बुक है उस पर स्टैंप लगे हुए हैं और इलेक्शन कमीशन की तरफ से पीछे से बाकायदा दस्तखत हैं, स्टैंप लगा हुआ है. और ये वोट कराची के कचरा कुंडी से मिले हैं. कितनी कमाल की बात है ना. ये है पाकिस्तान, ये है फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन. एमक्यूएम को जितवाने के लिए, सिर्फ एमक्यूएम को जितवाने के लिए उनकी 2 से 4 सीटें बमुश्किल थी, लेकिन उनको 17 सीटों से नवाज दिया. कमाल है ना कि पाकिस्तान को नवाज दो. तो पाकिस्तान को नवाज देने के लिए तो एमक्यूएम को 17 सीटें दिलवाना जरूरी थी. अगर पाकिस्तान को नवाजना है, पाकिस्तान को नवाज देना है, तो फिर जो PMLN के लोग हार रहे थे उनका जीतना भी जरूरी है. अब नाज़रीन, यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊं कि जो है वो अवाम ने जिस तरह का मैंडेट दिया है उसको कबूल क्यों नहीं किया जा रहा, उसको तस्लीम क्यों नहीं किया जा रहा. और जीतने वाले उम्मीदवारों अली मोहम्मद खान और सरदार फरहत खान, उनको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूं. मेरी नज़र में तो वो जीते हुए थे, अवाम की नज़र से, अवाम के वोटों से तो वो जीते हुए थे. लेकिन उसके बाद जो हुआ वो एक अलहदा दास्तान है. मैं उसकी पुरजोर अल्फाज में मजम्मत करता हूं. 57,000 की लीड से जीते हुए बंदे को भी हरा दिया गया, 15-16 हजार की लीड से जीते हुए आदमी को भी हरा दिया गया. इमरान खान को सियासी धारे में वापस क्यों नहीं लाया जा रहा? किससे गलती नहीं हुई? किसने एस्टेब्लिशमेंट के लिए क्या कुछ नहीं कहा? नवाज शरीफ की हुकूमत बार बार खत्म क्यों हुई? इसलिए कि नवाज शरीफ का लहजा एंटी एस्टेब्लिशमेंट था. मुझे बताएं कि फौजी जर्नैल जो शख्स खून मारते हैं, जो मार्शल लॉ लगाते हैं, ये कौन है? ये पाकिस्तान के ठेकेदार हैं? ये हर मामले में कूद पड़ते हैं. इनका क्या काम है? ये अपने डोमेन में क्यों नहीं रहते? ये अपने दायरे में क्यों नहीं रहते जो आइन ने बताया कि इस दायरे में आप रहे हैं? ये क्यों हुकूमती इदारों के अंदर जो है ना वो आके कदम रखते हैं? क्यों वजीर आजम को, हुकूमतों को चलने नहीं देते? क्यों कारगिल का एक शोशा छोड़ते हैं? क्यों पाकिस्तान
کہ ایک ایٹمی جس نے ایٹمی پروگرام کی بنیاد رکھی اس کو پھانسی کے تختے پہ لٹکایا، جس نے ایٹمی دھماکے کیے، پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا، اس کو ملک بدر کر دیا، اس کے خلاف اس کو گرفتار کیا، اس کو ہتھکڑیاں لگائیں، اس کو کال کوٹریاں بند کیا۔ آپ دیکھیے، آپ یہ بھی کہیں کہ جناب میری بہت سارے جرنیلوں سے نہیں بنتی تھی، میری کیوں نہیں بنتی تھی؟ کیونکہ میں کسی فوجی چیف آف آرمی اسٹاف کو سپر پرائم منسٹر بننے کا رول قبول نہیں کر سکتا کہ وہ اپنے آپ کو پاکستان کا سپر پرائم منسٹر سمجھے۔ آج بھی اگر نواز شریف آئے ہیں تو اس شرط پر آئے ہیں کہ وہ خاموش رہیں گے، خاموشی بھی ایسی خاموشی کہ اپنا نواز شریف ووٹ کو عزت دو کے نعرے سے دستبردار ہو گئے۔ تو مطلب اس طرح کی حرکتیں کر کے ایم کیو ایم کو 17 نشستیں دلا دی گئیں اس لیے کہ پاکستان کو نواز دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک ایسی سچویشن پاکستان میں کریٹ کی گئی ہے جو انتہا سے زیادہ افسوسناک ہے۔ ناظرین، یورپین یونین کی طرف سے انتخابات میں جو دھاندلیاں، جو پرتشدد واقعات اور جس طرح کی جو ہے وہ اظہار رائے کی آزادی پر جس طرح کی قدغن لگائی گئی، اس پر سخت احتجاج کیا ہے اور انتخابات پر کئی سوالات اٹھائے ہیں اور پاکستان حکومت سے انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ اس کی تحقیقات کروائی جائے۔ اسی طرح کے سوالات اٹھائے ہیں بی بی سی کی اس رپورٹ میں، اور بی بی سی کی اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ عمران خان جیت گئے ہیں اور عمران خان کو ہرانے کے لیے مختلف قسم کے حربے اور مختلف کے ہیلے اور بہانے استعمال کیے گئے ہیں۔ ناظرین، میں سن رہا تھا ایک جرمن ٹی وی کو، میرے خیال میں آسٹریلین ٹی وی تھا، اس میں کہا گیا تھا کہ پاکستان کے لوگ اپنی مسلح افواج کو سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان میں پولیٹیکل انجینئرنگ کرتی ہے، سیاسی معاملات میں مداخلت کرتی ہے، جمہوریت کو ڈیریل کرتی ہے، پارلیمان کو ڈیریل کرتی ہے، اس لیے پاکستان کے لوگ فوج سے نفرت کرتے ہیں۔ تو یہ تاثر اگر جائے گا تو پھر کتنا برا لگے گا۔ یہ ناظرین سی این این کی ایک رپورٹ ہے، ذرا آپ ملاحظہ فرما لیں، اس میں آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ کیا ہو رہا ہے۔ Slow vote count and allegations of vote rigging have sparked violent protests. The United States, the United Kingdom and the European Union have expressed concerns about Pakistan's election after Thursday's vote. Well, joining us now is CNN's Safia Safi, joining us in Islamabad. And Safia, this certainly was not the result that media commentators had predicted. Where does this leave Nawaz Sharif and his hopes of forming a government? Well, Anna, every analyst that we spoke to in the lead up to this election, which took place on the 8th of Feb, so 2 days ago, had anticipated a fourth historic term for Nawaz Sharif as Prime Minister. But again, there was a huge delay in the results coming out. We still actually don't have a final result more than 40 hours after polls closed on Thursday. So Nawaz Sharif's party, the PMLN, has not won the most seats in Parliament. ناظرین، یہ سی این این کی رپورٹ سن کے بعد یہ آپ ایک چھوٹا سا ویڈیو کلپ پہ یہ دیکھ لیں، اس میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ کس طرح ٹھپے لگا رہے ہیں، کس طرح ٹھپے لگا کر اپنے امیدواروں کو جتوا رہے ہیں۔ جی ناظرین، یہ ویڈیو کیا سوال نہیں اٹھاتی کہ پاکستان میں انتخابات کس قدر فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہوئے ہیں؟ اس کے بعد یہ ایک اور آروز ہے جنہوں جو قبول کر رہے ہیں، یہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں ٹھپے مارنے کے لیے کہا گیا تھا۔ کیا کہا گیا تھا، ذرا ملاحظہ فرما لیں۔ ٹھپیاں لا لو لگ جانیاں سن نہیں پھر بہت میری گل سننا، تسی ساڈا شہر دا چھوٹی ووٹ پوائی ہے یا وڈی؟ چھوٹی یار دونوں پوائیاں لیکن اپنے بندے جڑا بندہ سی وہ کہڑا نہیں تے مشتاق سی، وہ نہیں ملیا بھی سن 8:30 پونے 9 بجے مشتاق دا پورا نام، اس تو بعد مشتاق اس تو بعد نا ایک جیسی رزاق وہ آیا کوئی 12 ساڑھے 12 1 بجے کے قریب ہوا ہے، ٹوٹل 162 کا ہی کام پہ ہے بس۔ ناظرین، یہ ابھی جو میں آپ کو ویڈیو دکھانے جا رہا ہوں یہ ہے زرتاج گل، جس نے مردانہ وار مقابلہ کیا، اپنے حلقے میں ڈٹی رہیں اور باقاعدہ انتخابی مہم چلائی اور وہ کامیاب بھی ہوئیں۔ لیکن وہ کہہ کیا رہی ہیں اور اپنا فارم 45 کے حوالے سے کیا کہہ رہی ہیں، ذرا زرتاج گل کو سن لیں۔ مجھے پولیس نے کھینچ کے باہر نکالا۔ اب آپ کہاں جا رہی ہیں؟ اور مجھے کہہ رہے ہیں کہ یہاں، مجھے پہلے کہہ رہے ہیں یہاں سے گاڑی میں بیٹھ جاؤ، زبردستی وہاں سے باہر نکالا ہے۔
मेरे पास 200 पोलिंग का जो है वो रिजल्ट है, मेरे पास फॉर्म 45 है और मेरी 82,000 वोट है, और जो मेरा मुकाबल है महमूद कादर उसके 26,000 वोट है, और मेरे पास 626 पोलिंग का रिजल्ट रह गया। मैं इस वक्त जो है वो 90% से ज्यादा रिजल्ट हासिल कर चुकी हूँ, जिसमें मेरी 40,000 से ज्यादा की लीड है, लेकिन मुझे नहीं दिया जा रहा। मुझे आरओ के दफ्तर में भी बैठने नहीं जा रहा, यहाँ तक कि मुझे पुलिस ने खींच के यहाँ से बाहर निकाला। अब मुझे कहते हैं यहाँ से भी जाए वरना तुम्हें खतरा है, और आपको समझ नहीं आ रही। नाजरीन, अब हम बात करते हैं सिंध की। सिंध का इलाका है सांगड़, जहां आपको याद होगा कि पिछले दिनों आसिफ जरदारी के बहनों ही हैं शायद मेरे ख्याल में, फजलुल्लाह पेचो साहब जो सेक्रेटरी एजुकेशन के सेक्रेटरी भी रहे हैं, यानी मुख्तलिफ जो है वो महकमों के सेक्रेटरी रहे हैं, रिटायर हैं, और वो धमकी दे रहे थे, खुल्लम खुल्ला धमकी दे रहे थे कि अगर किसी ने पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी को वोट नहीं दिया तो उसके बाद उनका पानी बंद कर दिया जाएगा। जिन्होंने वोट नहीं दिया इस वक्त वो सख्त अताब में है। इस हवाले से जो जीडीए की खातून है, क्या नाम है, सायरा बानो साहबा ने एक वीडियो जारी की है, जरा मुलाहिजा फरमा लें। अस्सलाम वालेकुम। मेरा ये पैगाम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिफ मुनीर साहब के लिए। सर, आपने सुबह जो पीपी और नून वालों को मुबारकबाद दी, मुझे माफ़ कर दीजिएगा, मेरे ख्याल में पूरी कौम उसमें शामिल नहीं है। तो मैं इस वक्त अपने हल्का NA 210 सांगड़ 2 में मौजूद हूँ। इंतकामी कार्रवाइयों का आगाज़ हो चुका है। सुबह 11 लोगों पर FIR दर्ज हुई है, और इलेक्शन कैंपेन में जो पानी बंद करने की धमकी दी गई थी उस पर अमल दरामद शुरू हो चुका है, और लोगों के ट्रैक्टर जलाए हैं और उनको घर जलाने की धमकी दी गई है। तो अब आप मुझे बताइए कि इस चीज़ का करना क्या है, कि मुझे माफ़ कर दीजिएगा कि मैं इंसाफ की दुहाई लेकर कहाँ जाऊँ। नाज़रीन, इस वक्त आपकी स्क्रीन पर एक वीडियो चल रही होगी मेरे बराबर में, आप देख सकते हैं कि एक पुलिस ऑफिसर धांधली करने के लिए वहां मौजूद एजेंट्स को और उम्मीदवारों को किस तरह धक्के मार के, दादागिरी के साथ, गुंडागर्दी के साथ किस तरह बाहर लेकर जा रहे हैं। कितने अफसोस की बात है और कितने शर्म की बात है कि आप इस तरह, आपका बिहेवियर है, आप वर्दी में पहनते हैं तो अवाम की हिफाजत के लिए, लेकिन ये जो आप हरकत कर रहे हैं ये क्या है। नाज़रीन, ये है मिसेस दानियाल अजीज साहिबा की अहलिया। दानियाल अजीज जीत रहे थे, फिर जीतते जीतते हार गए। तो जीते हारे इस बीच में क्या हुआ वो बताएंगी आपको दानियाल अजीज साहिबा की अहलिया। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त 9 तारीख के 6:45 बजे हैं और मैं रिटर्निंग ऑफिसर के कमरे के बाहर खड़ी हुई हूँ जफरवाल में, और NA 75 के लिए। पहली बात तो ये है कि हम दरवाज़ा खटखटाते रहे ये RO ऑफिस का फॉर अप्रॉक्सीमेटली 2-3 आवर्स। 1 बजे, सवा 1 बजे सुबह यानी कि रात को हमें इजाज़त मिली अंदर आने की। उसके बाद अभी तक हम यहाँ पर बैठे हुए हैं और रिजल्ट्स इस तरह कंपाइल हो रहे हैं कि 3 बजे के बाद यहाँ पर रिजल्ट्स कंपाइल होना शुरू है। और सुना यह कि एक बहुत स्पेशल कमरा है जिसमें कोई टॉर्चर सेल भी है जो यहाँ मौजूद है, जिसमें से वहाँ पर काफ़ी लोग प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स वहाँ से होके आते हैं। नाज़रीन, ये वीडियो इस वक्त जो आपकी स्क्रीन पर है ये अपने आप में हैरान कौन है कि आप देख सकते हैं कि पुलिस एहलकार बैलेट पेपर्स छीन कर और पूरे के पूरे बैलेट पेपर्स के बुक्स छीन कर लेकर जा रहे हैं। तो क्या हम अब भी कहें ये इंतखाबात फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट हैं? क्या हम अब भी अपना इलेक्शन कमीशन पर सवाल ना उठाएं? एक अहम तरीन बात है वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। नाज़रीन, मतलब BBC की रिपोर्ट है ये। BBC की रिपोर्ट में जो कहा गया है, मेरे ख्याल में मैं शायद बता चुका हूं, नहीं बताया हूं तो फिर देख लीजिएगा, अगर बता चुका हूं तो फिर इसको एक्सपंज कर लीजिएगा। नाज़रीन, अब आते हैं इलेक्शन कमीशन के रोल पर। इलेक्शन कमीशन ने क्या किया? अपना EVM जो इन्होंने बनाया था, अपना क्या बोलते, EVM था या क्या था, EVM नहीं था, इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम जो था, EVM, इलेक्शन में EMS जो इन्होंने बनाया था उसकी कितनी यकीन दहानियां कराएगी कि इसको इंटरनेट की भी जरूरत नहीं है, हम किसी के मोहताज भी नहीं है, हुकूमत इंटरनेट बंद कर देगी तो हमारे लिए आसानी हो जाएगी, यूं हो जाएगा तो यूं हो जाएगा। तो फिर ये EMS क्यों बैठ गया? क्यों EMS क्यों बैठा? फिर अगर आज EMS बैठा है तो उससे पहले जो बैठा था सर्वर इनका, फिर उनका क्या कसूर है? इसका मतलब ये है कि वोटिंग पाकिस्तान में नहीं है, पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं है, पाकिस्तान में सिलेक्शन है, और सिलेक्शन 2018 में भी हुई, सिलेक्शन आज भी हो रही है और बहुत बुरे तरीके से हो रही है। नाज़रीन, इस वक्त
پیر پگارا سبغت اللہ شاہ پیر پگارا کا ایک ٹویٹ آپ کے سامنے ہے، اور انہوں نے بھی آج پورے سندھ میں احتجاج کی کال دی ہے. احتجاج کی کال دی ہے اپنا جی ڈی اے نے، احتجاج کی کال دی ہے جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ نے، یعنی راشد محمود سمرو نے. اور آج پورے سندھ میں سخت احتجاج ہوگا، ہر طرف احتجاج ہوگا. اب احتجاج ہو تو کیوں نہ ہو، یہ ملتان ہے، ملتان میں مہربانوں صاحبہ ہیں، مہربانوں قریشی صاحبہ. شرم کی بات ہے کہ 16,500 ووٹ مسترد کر دیے گئے، پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ ہم کہیں کہ یہ فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن تھے. کیوں؟ آخر کیا وجہ تھی کہ چیف الیکشن کمشنر کو رات کو 2 بجے اسٹیٹمنٹ دینا پڑا کہ آروز نے آدھے گھنٹے کے اندر اگر رزلٹ نہیں الیکشن کمیشن کو بھیجے تو ان کے خلاف سخت کارروائی ہوگی؟ تو پھر کیوں، کیا ہوا؟ ناظرین، کراچی میں ایم کیو ایم کے غنڈوں نے، ایم کیو ایم کے دہشت گردوں نے، ایم کیو ایم کے بدماشوں نے جگہ جگہ جا کر ووٹ چھینے، بیلٹ پیپر چھینے، ٹھپے لگائے. صرف پیپلز پارٹی کو نہیں کہتے، سب سے زیادہ کراچی میں جو گند مچایا وہ مچایا پاکستان پیپلز پارٹی کے بعد ایم کیو ایم نے. ایم کیو ایم میں پہلے سے ہی کہہ رہا تھا کہ سپریم کورٹ کو سوچنا چاہیے تھا کہ یہ جو آر اوز اور ڈی آر اوز لیے جا رہے ہیں بیوروکریسی سے، تو ان کو یہ سول بیوروکریسی کے لوگ کسی صورت آپ کے کہنے میں نہیں آئیں گے. یہ وہی کریں گے یہ کہ جس کو ان کو اندازہ ہوگا کہ اب یہ پارٹی حکومت میں آ رہی ہے تو ان کو فیور دیں گے. تو یہ دھاندلی زدہ الیکشن جنہوں نے پاکستان کو شرمسار کیا، پاکستان کو رسوا کیا پوری دنیا میں، پوری دنیا کا پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا ہم پر تھوک رہا ہے، ہم پر مطلب ایک شرمندگی کی بات ہے کہ کیا پاکستان میں ہم فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن نہیں کروا سکتے؟ کیوں نہیں کروا سکتے؟ کیوں الیکشن کمیشن کو ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ نہیں بنایا جاتا؟ کیوں الیکشن کمیشن کو مطلب اسٹیبلشمنٹ کے ان کی ماتحتی سے آزادی نہیں دلوائی جاتی؟ کیوں الیکشن کمیشن وہ نہیں کرتا، یعنی وہ اختیارات استعمال نہیں کرتا جو آئین نے انہیں دیے ہیں، جو پارلیمان نے انہیں دیے ہیں، جو منتخب نمائندوں نے انہیں دیے ہیں؟ تو کیوں الیکشن کمیشن ٹکوں میں بک جاتا ہے؟ کیوں آر اوز ڈی آر اوز اپنی مرضی کے مطابق کرتے ہیں؟ اور پھر کیوں اسٹیبلشمنٹ کے لوگ، کیوں آئی ایس آئی کے لوگ، جی ناظرین ہار رہے تھے، میں نے پہلے بھی کہا اب بھی کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف، مریم نواز سب ہار رہے تھے، پھر فون کال سنی، پھر یہ لوگ نکلے، آر او آفس کو فون گئے کہ رزلٹ روک دو. بھائی رزلٹ روک دو، فارم 47 روک دو نا، 45 تو چلا گیا. تو 45 کو تو پھر یہ حکم صادر ہوا کہ کتنے کم ہیں، اتنے کام ہے، لگاؤ ٹھپے ڈال دو. تو جو فارم 45 دیا تھا تو اس کو تو میچ کرواؤ، اس میں کتنے ہیں، اس میں کتنے ہیں. تو اب کیا فارم 47 بھی جعلی بناؤ گے؟ آج پورا دن یہاں آر او آفس میں آئی ایس آئی کا کرنل گھوم رہا تھا، ایف سی کے کرنل گھوم رہے تھے، آرمی کے نمائندے گھوم رہے تھے. یہ الیکشن کوئی جمہوری یا الیکشن کمیشن کا الیکشن نہیں تھا، نہ کسی آر او کا کوئی اختیار تھا. یہ الیکشن جی ایچ کیو کا الیکشن تھا. جتنے فیصلے جاری ہوئے یہ الیکشن کمیشن کے فیصلے نہیں ہے، یہ جی ایچ کیو کے فیصلے ہیں. یہاں جتنے ادارے ہیں وہ آئی جے کے، چاہے وہ الیکشن کمیشن ہو، چاہے وہ عدلیہ ہو، چاہے وہ ملک کے دیگر ادارے ہو، تمام کے تمام ادارے آئی جے کے. فارم 45 بھی جعلی بناؤ گے اپنے ووٹنگ کو، اپنی جعل سازی کو چھپانے کے لیے. تو ناظرین کہتے ہیں نا کہ کیا کہوں میں وہ لفظ نہیں کہنا چاہ رہا، بہت برے الفاظ ہیں. تو بہرحال ایم کیو ایم کو کراچی پر مسلط کر دیا گیا، کراچی کا مینڈیٹ چھین لیا گیا، پورے ملک کا مینڈیٹ چھین لیا گیا، پی ٹی آئی کا مینڈیٹ چھین لیا گیا، اور پی ایم ایل این کو جتوانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی گئی اور ہر وسیلہ استعمال کیا گیا. سرکاری مشینری استعمال کی گئی، ریاستی مشینری استعمال کی گئی، دھاندلی کی گئی، دھاندلی نہیں بلکہ دھاندلے کیے گئے، بہت بڑے بڑے دھاندلے. کہ ابھی جو بندہ 1,20,000 سے نمبر 1 پہ تھا، اچانک سے وہ 20,000 پہ آ جائے اور 20,000 والا 1,20,000 پہ چلا جائے، یہ کمال نہیں ہے. تو اسی وجہ سے اس وقت تک نواز شریف، مریم نواز اور خواجہ آصف سمیت تقریباً 100 سے زائد جو امیدوار جن کے پاس فارم 45 ہیں وہ عدالتوں میں جا چکے ہیں، لاہور ہائی کورٹ میں جا چکے ہیں، الیکشن کمیشن میں جا چکے ہیں، اور انہوں نے پٹیشنز داخل کر دی ہیں. باقی پٹیشنز آج داخل ہوں گی اور اس کے بعد پھر عدالتی جنگ شروع ہوگی، ایک نیا مرحلہ شروع ہوگا. پھر دیکھتے ہیں کہ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. یہ ہے ناظرین فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن. اس کو قبول کریں نہ کریں، اس کو ہضم کریں نہ کریں، کیا کرنا ہے یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے. اور
اب یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے اور آپ اچھا فیصلہ کر سکتے ہیں کیونکہ اللہ نے اچھے فیصلے کا اختیار آپ کے ہاتھ میں رکھا ہے. فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے. فی امان اللہ.